नए हुर्मुज़ फिर तनाज़े का मरकज, ईरान और अमेरिका फिर एक दूसरे पर हमलावर। अमेरिकी फौज के सदर ट्रंप की हिदायत पर ईरानी अहदाफ पर फजाई हमले। सदर ट्रंप की एक बार फिर ईरान का वजूद मिटाने की धमकी। अमरीकी हमलों पर ईरानी अफवाज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। कुवैत और बहरीन में अमरीकी तंसीबात पर मिसाइल और ड्रोन्स दाग दिए। अमरीकी हमलों को मुफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी करार दिया। मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत के बाद भी आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी कम न हो सकी। समुद्री गुजरगाह पर अमेरिका और ईरान की झड़पें। मुसलसल दूसरी रात ईरानी जजीरे किश्म और सिरिक शहर पर बमबारी। अमेरिकी फौज का 10 ईरानी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। सेंटकॉम के मुताबिक कार्रवाइयां सदर ट्रंप की हिदायत पर की गयी। अमेरिकी सदर ने एक बार फिर ईरान को संगीन नताइज की धमकी दी। कहा मजीद तहम्मुल मुमकिन नहीं, ऐसा न हो ईरान का वजूद ही बाकी न रहे। ईरानी अफवाज का भरपूर जवाबी वार। कुवैत और बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डे और तंसीबात को निशाना बनाया। पासदारान इंक़िलाब ने अमरीकी अहदाफ पर दागे गए मिसाइलों की फुटेज जारी कर दी। मिसाइलों पर अमरीका में ताबूत और व्हीलचेयर्स बनाने वालों का कारोबार बढ़ गया। तहरीर दर्ज। ईरान ने अमरीकी हमलों को मुफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी करार दिया। पासदारान इंक़िलाब का कहना है आइंदा खिलाफ वर्जी करने पर सख्त और फैसला कुन जवाब देंगे। ईरान ने लबनान से इसराइली इनखला की वाज़ेह टाइम लाइन मांग ली। ईरानी वज़ारत ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा लबनान की खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ और जंग का खात्मा पायदार मुआहिदे की बुनियादी शर्त है। ईरान का मौक़िफ़ अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और आलमी क़वानीन के बुनियादी उसूलों पर मबनी है। अमरीका लबनान में इसराइली जारहाना कार्रवाइयाँ रुकवाने के लिए इक़दाम करे। मुफाहमती याददाश्त पर कामयाब अमल दरामद और मुआहिदे के देरपा होने के लिए इसराइली कब्ज़े का खात्मा नागुज़ीर है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का बहरीन के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर राबता। दोनों रहनुमाओं ने इस्लामाबाद MOU पर दस्तखत के बाद खित्ते की बदलती सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक बहरीनी वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद ने मुफ़ाहमत मुमकिन बनाने में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। उम्मीद ज़ाहिर की कि मुफ़ाहमती पेशरफ्त खित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम में मददगार साबित होगी। डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद ने कहा कि वो जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। इसहाक़ डार ने कहा कि खित्ते और उससे बाहर अमन व इस्तेहकाम के लिए मुकालमे और सिफारतकारी को फ़रोग़ देते रहेंगे। अब आपको ये बताएं कि भारतीय प्रॉक्सी जमातुल अहरार का कराची में रेंजर्स के कैंप पर हमला नाकाम। जवाबी कार्रवाई में 3 दहशतगर्द हलाक, 1 जख्मी हालत में गिरफ्तार। शदीद झड़प के दौरान 3 अहलकार शहीद जबकि 4 जख्मी हुए। फील्ड मार्शल का शोहदा को खराज अकीदत। पाक फौज का हर शहीद का बदला लेने का आज़म। शोहदा की नमाज जनाजा कराची में अदा कर दी गई। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का कराची में बुज़दिलाना वार। वतन के मुहाफिजों ने दुश्मन के इरादे नाकाम बना दिए। ISPR के मुताबिक सिंध रेंजर्स के कैंप पर इंडियन प्रॉक्सी जमातुल अहरार के खवारिज ने 27 जून को हमला किया। मरकजी दरवाजे पर धमाका करके अंदर दाखिल होने की कोशिश की। रेंजर्स एहलकारों का बर वक्त और मौसर एक्शन। 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल, 1 जख्मी हालत में गिरफ्तार। पकड़ा गया हमला आवर अफगान शहरी निकला। दहशतगर्दों से लड़ते हुए 3 जवान वतन पर कुर्बान, 4 जख्मी हो गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शोहदा को सलाम अकीदत। अहले खाना से दिली हमदर्दी का इजहार। अस्करी तर्जुमान के मुताबिक कौम शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाने देगी। खून के एक एक कतरे का हिसाब और बदला लिया जाएगा। दहशतगर्द हमले में शहीद जवानों की नमाज जनाजा कराची में अदा की गई। वफाकी वजीर दाखिला, गवर्नर सिंध, वजीर आला सिंध और DG रेंजर्स ने शिरकत की। शोहदा के लवाहिकीन और सीनियर सिविल और अस्करी हुक्काम भी बड़ी तादाद में शरीक हुए। शोहदा के जज्दे खाकी पूरे फौजी एजाज के साथ तदफीन के लिए आबाई इलाकों को भिजवा दिए गए। वजीर दाखिला ने गवर्नर सिंध के हमरा जाए वकुआ का दौरा किया। वाज़ेह किया कि हमले में मुलव्विस दहशतगर्द अनासिर कहीं भी छुपे हों, पीछा करके कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। और बहरी कज़ाकों की कैद में 10 पाकिस्तानियों को आज 65 दिन मुकम्मल हो गए हैं। रिहाई के लिए कोई पेशरफ्त सामने नहीं आ सकी। जहाज में मौजूद सेकंड ऑफिसर सैयद काशिफ की अहलिया का कहना है कि बेटियां हर वक्त अपने वालिद को याद करती रहती हैं। उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि फौरी इक़दाम करके उनके प्यारों की बाहिफाजत रिहाई यकीनी बनाई जाए। किसको फ़ायदा हुआ और किसको नुकसान, हमें इससे कोई सरोकार नहीं। वज़ीर आज़म ने वाज़े कहा कि हर फैसला मेरिट पर होगा। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक का ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को फ़ायदा देने की खबरों पर रद्द-ए-अमल। दावा किया हुकूमत अब तक पेट्रोल की कीमत में 160 रुपए तक कमी का रिलीफ अवाम को मुंतकिल कर चुकी है। 130 अरब रुपए की सब्सिडी भी दी गई है। हुकूमत ने जो भी अवाम को सहारा दिया उसके लिए 130 अरब रुपए वफाकी हुकूमत ने अपनी जेब से खर्चे हैं।
اس کے لیے جب وسائل تنگ پڑے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے صدر زرداری صاحب نے بیٹھک کروائی, سہیل آفریدی صاحب سے لے کے مریم نواز شریف صاحبہ نے وسائل دیے. مجھے وزیر اعظم پاکستان نے صرف اور صرف ایک ہدایت دی ہے, ناجائز زیادتی کسی بھی طبقے کے ساتھ نہ کرو. جو حقیقت مندانہ جو حقائق تمہارے سامنے آتے ہیں میرٹ پہ فیصلہ کرو, اور کوئی گھبراہٹ کا تمہیں کوئی اس کے اوپر نہیں ہونی چاہیے. میں نے وہی فیصلہ کیا ہے, میرا فیصلہ ہے, میں قائم ہوں, اور سارے کے سارے حقائق سوشل میڈیا پہ پلیس کی ہیں. کسی کو گھاٹا ہے, نقصان ہے, اس سے اس عوام کا لینا دینا نہیں ہے. حکومت کی اولین ترجیح ہے دستیابی کو یقین بنانا, ناجائز منافع خوری کے خلاف کارروائی کرنا. اور کفایت شعاری کاروباری طبقے پر بھاری, تاجر برادری نے کاروباری اوقات کار پر عائد پابندیاں مسترد کر دی ہیں. کہتے ہیں جنگی حالات ختم ہو چکے ہیں, لاک ڈاؤن برقرار رکھنے کا کوئی جواز نہیں. جیسے ہی گاہک مارکیٹس کا رخ کرتے ہیں بازار بند ہو جاتے ہیں. حکومت فیصلے پر نظر ثانی کرے. بس ہو چکی ہے, تاجر فاقوں پر مجبور ہو چکا ہے. لاک ڈاؤن کو ختم کر دیجئے تاکہ تاجر اپنے بچوں کا بھی پیٹ پال سکے, ٹیکس بھی دے سکے. دکانوں کے کرائے پورے نہیں ہو رہے, بجلی کے بل پورے نہیں ہو رہے. بازاروں کو بند کر کے دکانداروں کا معاشی قتل نہ کریں. 8 بجتے ہیں فوراً مطلب یہ آ جاتی پیرا فورس آ جاتی ہے کہ دکانیں بند کر دیں, تو سامان باہر پڑا ہوتا ہے اٹھا کے لے جاتے ہیں. موسم گرم ہے, دن تو کوئی آتا نہیں, شام کو گاہک ہوگا تو شام کو ہماری دکانیں بند ہو گئی تو کاروبار ختم ہو گیا. چھوٹے دکاندار بہت پھنس رہے ہیں, جو حالات کاروبار کے جا رہے ہیں ہر بندہ پریشان ہے, کاروبار زیرو ہوئے پڑے ہیں. 9, 10, 11 بجے کا جو دکاندار ہوتے ہیں وہ بند کر کے مارکیٹ کی طرف نکلتے ہیں, آگے مارکیٹ بند ہوتی ہے. اس طرح جو ہے نا ہمارے بھی کاروبار میں فرق پڑتا ہے. جو ہمارے پاس پہلے 8 لڑکے تھے اب اس کی جگہ 4 لڑکے آ گئے ہیں. اپیل کرتے ہیں تو حکومت 9 بجے کا لاک ڈاؤن ختم کر. رات والی پابندی ہے دکانداروں کے لیے, ہوٹلوں کے لیے, اس کو فی الفور ختم کر دینا چاہیے. بڑے بڑے مالز ہے, جو بڑے بڑے شاپنگ سینٹر ہے, تو ان لوگوں کو بہت بڑا نقصان ہے. ان کو کم از کم ریلیکسیشن دیا جائے. جو شادی حال ہے اور ہوٹلز ریسٹورنٹ والے ان کو 12 بجے تک وقت دیں. ہمیں مشورہ نہ دے خود مستعفی ہوں. سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کا جعلی قیادت کو مشورہ. مولوی بلاول بھٹو نے قومی اسمبلی میں ایم کیو ایم کو وفاق سے الگ ہونے کا مشورہ دیا. پیپلز پارٹی کو سندھ کے مسائل حل کرنے ہیں تو صدر زرداری اور چیئرمین سینٹ بھی استعفیٰ دیں. اگر ایسا ہوتا ہے تو ایم کیو ایم بھی فوری استعفے دینے کو تیار ہے. نکلو وفاقی حکومت سے, یہ ایک سجیشن دیا اوبیسلی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے. سندھ کے یہ سارے ایشوز میں نے گنوا دیے, ارسا سے لے کر K4 بھی ڈال دیں, اس میں گرین لائن بھی ڈال دیں, سب کچھ ڈال دیں. تو لائیں بلاول بھٹو زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان کا استعفیٰ, آئے سندھ کے ایشوز پہ کھڑے ہوں. آئے چیئرمین سینٹ کا استعفیٰ رکھ کے پاکستان پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کی 2 وفاقی وزارتوں کا استعفیٰ آپ کے ہاتھ. ایشو پہ لڑے نا, سندھ کا مسئلہ ہے, لڑے نا پاکستان پیپلز پارٹی. کون روک رہا ہے آپ کو؟ وہ لاہور کے بارے میں بتا رہے تھے سعید غنی صاحب, اور بولے تھے لاہور میں ایم کیو ایم نہیں تھی نا اس لیے امن تھا. وہ بھائی لاہور میں پیپلز پارٹی بھی نہیں تھی اس لیے امن تھا, اس لیے ترقی تھی, اس لیے ساری چیزیں تھی. پیپلز پارٹی کی پاپولیرٹی نہیں ہے جو ان کو تیسری حکومت ملی ہے اس صوبے میں. میں بار بار یہ کہتا ہوں ایک جینوئن پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس کا ووٹ ہے, تیر کا نشان ہے. اب اگر میں اس پیپلز پارٹی کی جو موجودہ حکومت ہے اس میں سے اگر الیکٹیبلز نکال دوں تو اگلے 5 منٹ میں پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نیچے گری ہوئی ہوگی. ہم نہیں چاہتے آپ وفاقی حکومت چھوڑیں, استعفیٰ دینے کے لیے نہیں آواز اٹھانے کے لیے کہہ رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اپوزیشن لیڈر کو جواب. بولے سندھ میں ہونے والے ریکارڈ ترقیاتی کام دیکھنے کے لیے چشمہ نہیں اچھی نیت کی ضرورت ہے. حزب اختلاف کو سندھ اسمبلی میں بہتر مواقع ملتے ہیں, پنجاب جا کر دیکھ لیں, آپ کو اتنی آزادی نہیں ملے گی. آپریشن صاحب حکومت میں آپ ہیں, وفاقی حکومت میں پیپلز پارٹی نہیں ہے, صدر پیپلز پارٹی کا ہے, چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کا ہے. آئین میں پاورز دیے ہوئے ہیں نا, نہ آئین کو مانتے ہیں نہ کسی اور چیز کو مانتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ آپ ریزائن کریں تو ہم کر دیں گے. آپ کو ریزائن کرنے کے لیے نہیں کہہ رہے, ہم کہہ رہے ہیں آواز اٹھاؤ. آپ بھی اس صوبے کے لیے کام کریں, اپنی آپ چلے حکومت میں رہیے, نہیں ریزائن کریں, اس لیے کہ شاید گزارا نہیں ہے اس کے بغیر. یہی تو وجہ ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ آتی ہے آپ اس کے ساتھ ہوتے پھر لڑ جھگڑ کے ختم ہو جاتے ہیں, الگ ہو جاتے ہیں 11 مہینے میں وداؤٹ اینی ریزن. پتہ نہیں کیوں اس اسمبلی میں جتنے حقوقی ممبران کے دونوں سائڈز اپوزیشن کو ایکول کیا بہتر اپرچونٹی ملتی ہے, اس سے زیادہ حق اور کیا چاہیے. شکر کریں کہیں اور نہیں ہے. ذرا سندھ سے نکلیں نا, اس پیار محبت کی دھرتی سے نکلیں, اور پنجاب میں تو کوشش کریں. سندھ اسمبلی نے مالی سال 2026-27 کا بجٹ کثرت رائے سے منظور کر لیا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے 3,652 ارب روپے کا بجٹ پیش کیا تھا. وزیر اعلیٰ سندھ نے تمام مطالبات زر ایک ساتھ ملا کر ایوان میں پیش کی, جسے ایوان نے کثرت رائے سے منظور کر لیا. ضمنی بجٹ میں 88 مطالبات زر پر 300 سے زائد تحریک پیش کی. اپوزیشن کی طرف سے نیشنل گیمز کے لیے مطالبات زر میں کٹوتی کی تحریک کی وزیر اعلیٰ سندھ نے مخالفت کر دی.
کہا نیشنل گیمز کے مہمان خصوصی چیف آف ڈیفنس فورسز تھے. میرا لیاری فلم کے لیے مطالبات زر میں کٹوتی تحریک بھی مسترد کر دی گئی ہے. مراد علی شاہ نے کہا کہ سندھ پہلا صوبہ ہے جس نے فلم بنائی. یہ سندھ کا مثبت چہرہ دکھا رہی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ نئے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا. بعد ازاں سندھ اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا.